کشمیر میں تناؤ کی حالات لگاتار بنے ہوئے ہیں۔ کشمیر کے اننتناگ میں عید کی نماز کے بعد پردرشنکاریوں نے پاکستان اور آئیسس کے جھنڈے لہرائے اور سرکشا بلوں پر فائرنگ کی۔ شری نگر میں بھی عید کی نماز کے بعد پردرشن کیا گیا۔ جموں کشمیر کے سامبا سیکٹر سے بی ایس ایف نے پاکستانی کو گرفتار کیا۔ ادھر ارریا میں پاک نے سیزفائر الگن کیا۔ بی ایس ایف جوانوں نے بھی جوابی کارروائی کی۔ نوشہرہ میں ایک جوان شہید ہوا ہے۔ تو ایک طرف عید کی رونق دیکھنے کو ملی اور دوسری طرف گھاٹی میں پتھر بازی۔ آپریشن آل آؤٹ ایک بار پھر سے شروع ہوگا، جیسا کہ امید جتائی جا رہی تھی۔ سیز فائر کیا گیا تھا، لیکن سیز فائر کے دوران پاکستان اور آتنکیوں کی جو ناپاک حرکتیں دیکھنے کو ملی، ایسا ہی ایک بار پھر تصویریں دیکھنے کو ملی جہاں عید کی رونق دیکھنے کو ملی، تو وہیں دوسری طرف اننت ناگ میں عید کی نماز کے بعد پتھر بازی کی گئی۔